अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आज़म अहमद अपने यूट्यूब चैनल वर्ल्ड विद आज़म अहमद के साथ एक बार फिर आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हूँ। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक बार फिर ऑरेंज ट्रेन का सफ़र करवाएंगे, जैसा कि पिछले हफ्ते हमने आपको फैमिली और बच्चों के साथ करवाया। तो आज हमारे मेहमानों में हैं एक न्यूली वेड कपल, अभी रिसेंटली जिनकी शादी हुई है। मेरे कज़न के बेटे थे और पिछले हफ्ते मैंने उनके बारे में दोस्तों को बताया था कि उनकी शादी थी और बड़ा खूब हमने एंजॉय किया। तो उनकी ये ख्वाहिश थी कि उनको भी उनके साथ भी मैं एक ट्रिप करूं ऑरेंज ट्रेन का। तो ये कह ले कि एक हनीमून ट्रिप है ऑरेंज ट्रेन पे, एक छोटा सा मुख्तसर सा ट्रिप जो इस न्यूली वेडिड कपल के साथ है, नवब्याता जोड़ा और साथ में उनके वालिदैन और दो मालियाँ हैं, मैं और मेरा बेटा रबाज। तो आपको ले जा रहे हैं हस्बे मामूल चौबुर्जी, हमें चूँकि सूट करता है, हमारे नज़दीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि हम चौबुर्जी ऑरेंज स्टेशन पे आए और यहाँ से हमने ये बरकी ज़ीने चढ़ के अब हम अंदर जा रहे हैं। तो उससे पहले आपको दिखा रहे हैं, ये रोड है जो मुल्तान रोड है, चौबुर्जी के दोनों तरफ से गुज़रता है। तो ये लाहौर का एक कदीमी रोड है और बड़ा मशहूर मारूफ रोड है और ज़्यादातर जो लाहौर की बड़ी आबादियाँ हैं और मार्केट्स वगैरह वो मुल्तान रोड पे आती हैं। तो हम अंदर दाखिल हो चुके हैं दोस्तों। मेट्रो में हर बार कह देता हूँ, ऑरेंज ट्रेन का जो अंदर जो है स्टेशन है जहाँ पर टिकट्स वगैरह लिए जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना वसी और रीज़ है, बाहर से ऐसा लगता नहीं कि इतना बड़ा होगा। तो अंदर से बिल्कुल एयरपोर्ट जैसा लाउंज बना हुआ है और अंदर आते ही बंदे की तबीयत खुश हो जाती है, बाग बाग हो जाती है कि यार ये क्या कमाल का इंजीनियरिंग का एक प्रोजेक्ट है कि बज़ाहिर जो एक छोटा सा लगता है लेकिन अंदर आते हैं तो कमाल का, यानी उसमें वसअत है, खूबसूरती है और खुला हवादार और रोशन। और जी ये अंदर यहाँ से हमने टिकट्स ख़रीदे और हम अब अंदर दाखिल हो रहे हैं। तो जैसा कि आपको दिखाया था कि यहाँ पे मशीनें लगी हैं जहाँ से आप ख़ुद भी टिकट ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग चूँकि उन्होंने कुछ बकाया लेना होता है या मुशाकल से यानी दिक्कत से बचने के लिए वो स्टेशन से ही टिकट ख़रीदते हैं, वहाँ पर बैठे हुए ये लाइन में। तो अब हम अंदर दाखिल हो चुके हैं और हम अपने ऊपर, इससे भी ऊपरली मंजिल पे जो ये बरकी ज़ीने जा रहे हैं, जहाँ पर स्टेशन है, जहाँ पर ट्रेन आकर रुकती है। तो हम ऊपर जा रहे हैं, ये कह लें कि ऑलमोस्ट थर्ड फ्लोर पर जाकर ट्रेन आती है। तो बड़ा ज़बरदस्त नज़ारा है, आप दोस्तों को ज़रूर देखना चाहिए जो लाहौर में हो या बाहर से भी हो, और आपको लाहौर में आने का मौका मिले तो इसको ज़रूर एंजॉय करें। ये एक बड़ा इंटरनेशनल म्यार का, आलमी म्यार का एक प्रोजेक्ट है और देखने से तल्लुक़ रखता है, उससे बंदे की बड़ी मालूमात में इजाफ़ा होता है। आप देख रहे हैं कैसी शानदार एक ट्रेन आई और उसने अपनी सवारियाँ कुछ उतारी, कुछ अपने सवार की और अपने अगली मंजिल की तरफ रवाना होगी। तो हम इस पे नहीं सवार हुए क्योंकि अभी हम ऊपर आए ही हैं, तो तसल्ली से, क्योंकि हर 2-3 मिनट बाद नई ट्रेन आ जाती है। तो हम पहले अच्छी तरह जायज़ा ले रहे हैं स्टेशन का कि कैसा शानदार खूबसूरत प्रोजेक्ट है और ऊपर ये जो इतना बड़ा उसके ऊपर शेड डला हुआ है और हर चीज़ नहायत पायदार और ख़ूबसूरत और अनब्रेकेबल किस्म की। ज़ाहिर है एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, 320 अरब रुपए इस पर ख़र्च हुआ है दोस्तों। तो यकीनन ये एक आउट क्लास और किसी भी आलमी म्यार के मुताबिक है। तो ये जी नवब्याता जोड़ा ये अपनी अम्मी के साथ पहले सेल्फीज़ वगैरह बना रहे हैं। तो आपको पता है कि यहाँ पर जितने भी आते हैं ज़रूरतमंद अभी कम है और ज़्यादातर लोग जो हैं वो पिकनिक के मूड में आते हैं। तो फिर वो यहाँ पे अपनी सेल्फीज़ बनाते हैं, मूवीज़ बनाते हैं, वीडियो क्लिप्स बनाते हैं और खूब इंजॉय करते हैं। दोस्तों इनके चेहरों पे खुशियाँ आप देख सकते हैं और वो खूब हला गुला करते हैं, अपने मनपसंद पोजेस में अपनी वीडियोस बनाते हैं, तस्वीरें बनाते हैं और पीछे से ट्रेन का मंजर बड़ा शानदार है और बंदे को लगता नहीं है, ऐसा लगता ही नहीं है कि जैसे बंदा पाकिस्तान में है। ऐसा लगता है कि जैसे बंदा यूरोप में, लंदन में, मॉस्को में, पेरिस में, किसी ऐसी जगह पे है, तरक्की याफ्ता मुल्क में। तो ये एक बहुत बड़ा शानदार प्रोजेक्ट है जो पिछली गवर्नमेंट ने, और सी पैक का तोहफ़ा कह सकते हैं, पाक चाइना फ्रेंडशिप का जो सम्राट हैं उनमें से एक ये ऑरेंज ट्रेन भी है। तो काफ़ी भारी भरकम इन्वेस्टमेंट के साथ एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है।
جو لاہور کو یہ اعزاز ملا ہے. تو یہ اس کے نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک پرانی بستی ہے چبرجی پارک. ہم پہلے یہاں کافی عرصہ رہے ہیں تو ہمیں اس علاقے سے بالخصوص بڑا انس اور محبت ہے. تو ہم عموماً یہیں چبرجی سے آ کے اورنج ٹرین پہ چڑھتے ہیں. تو دوستو ہم اسٹیشن کے مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں اور یہ نوبیاہتا جوڑا اور بڑی خوشیوں بھرا ان کے چہروں سے خوشیاں ٹپک رہی ہیں. اللہ پاک ایسی خوشیاں سب کو نصیب فرمائے اور ان کے بیچ میں جو محبت ہے یہ ہمیشہ ایسے ہی قائم رہے. تو یہ جوڑے کے والدین ہیں جو میرے کزنز ہیں. تو یہ جی ٹرین آ گئی ہے اگلی ٹرین. تو اب ہم اس پہ سوار ہو کے ہم جائیں گے ڈیرہ گجراں کی طرف. اس کی اگر ہم دوسری سائڈ پہ جاتے تو ٹھوکر نیاز بیگ تھا وہ بالکل قریب ہے. تو ہم ذرا لمبا روٹ اختیار کریں گے تاکہ اچھی طرح سیر ہو سکے. تو دوستو اب ہم ٹرین میں سوار ہو چکے ہیں اور ٹرین کے اندر کافی رش ہے. اسٹیشن پہ اتنا رش نہیں تھا لیکن ٹرین کے اندر کافی بھیڑ بھاڑ ہے. اور چونکہ اتوار کا دن ہے اور بڑا شاندار موسم ہے, باہر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دھوپ, روشنی اور بادلوں کی ٹکڑیاں آسمان پہ نظر آ رہی ہیں. تو بڑا پیارا موسم ہے اور اوپر سے سنڈے کی چھٹی ہو تو پھر ایک اور ہی سما ہوتا ہے. تو بہت ساری فیملیاں, بچے اور یہ جناب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پکنک کے موڈ میں گھر سے نکلے ہوئے ہیں. اور تو پھر لاہور میں ان دنوں میں اورنج ٹرین سے بڑھ کے کوئی پکنک نہیں ہے. تو زیادہ تر فیملیز اور پھر بہت سستا بھی ہے. 40 روپے کی ٹکٹ میں آپ ایک طرف سے بیٹھیں اور لاہور کے دوسرے سرے تک ایک شاندار مناظر آپ دیکھتے جائیں. آپ اوپری منظر پہ ہیں, تھرڈ فلور پہ بہت اونچائی سے, اور دائیں بائیں آپ لاہور کے نظارے دیکھ رہے ہیں, روڈز پہ ٹریفک دیکھ رہے ہیں اور بلڈنگز دیکھ رہے ہیں اور نیچے سب کچھ گزر رہا ہے. تو بڑا دلکش نظارہ ہوتا ہے. آپ کو میں سب سے کہوں گا کہ یہ ضرور دیکھیں اور دیکھیں کہ الحمدللہ پاکستان بھی اب ترقی کی دوڑ میں شامل ہو چکا ہے اور جو عالمی معیار کی چیزیں ہیں انشاءاللہ یہ بارش کا پہلا قطرہ ثابت ہوگا یہ اورنج ٹرین. اس کے بعد بھی انشاءاللہ پائپ لائن میں بہت سے پروجیکٹ ہیں اور آنے والے سالوں میں ہم انشاءاللہ بہت ترقی کی منازل طے کریں گے. تو یہ ہمارا اس سلسلے کا ایک پہلی کڑی سمجھ لیں جو اورنج ٹرین ہے. پاک چائنا فرینڈشپ کے حوالے سے, سی پیک کے حوالے سے, سی پیک فنکشنل ہونے جا رہا ہے. تو دوستو انشاءاللہ یہاں پر بہت بڑا انقلاب آنے جا رہا ہے ترقی کا, تعمیر کا اور ہر لحاظ سے, یعنی پاکستان کی آگے بڑھنے کے دن آ رہے ہیں انشاءاللہ. تو اس حوالے سے یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے جس میں بندہ سفر کر کے یہ بندے کو ایک امید دلاتا ہے کہ انشاءاللہ ہم بھی اب ترقی کی راہ پہ باقی دنیا کے ساتھ ساتھ چلیں گے. اور تو دوستو امید ہے کہ آپ سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے. یہ میں نے اپنی بھی سیلفی ڈالی ہے. تو دوستو پبلک دیکھ رہی ہے کہ کیسے لوگ انجوائے کر رہے ہیں. تو یہ میرے کزن کے بیٹے ہیں, بھانجے ہیں جن کی شادی تھی. تو آفاق صاحب ہیں ماشاءاللہ بہت خوش ہیں, ویسے بھی بہت خوش مزاج ہیں. تو اب شادی کے دنوں میں اور ہنی مون کا پیریڈ ہو تو پھر تو آپ کو پتہ ہے کہ خوشیاں ملٹی پلائی ہو جاتی ہیں. تو دوستو یہ ہمارے ساتھ بچیاں بھی ہیں, یہ میرے بھانجیاں اور یہ ان کی بھانجیاں ہیں. تو 2 بڑی پیاری بچیاں ہیں ہمارے ساتھ, وہ بھی خوب لطف اندوز ہو رہی ہیں. تو یہ چیز ہی ایسی ہے دوستوں کہ جو بھی بندہ یہاں پر آتا ہے وہ اس سے خوب لطف اندوز ہوتا ہے اور اس کے لیے ایک بڑا یہ ایک حیرت انگیز تجربہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں یار ایسی شاندار ٹرینز. چونکہ ہمارے ہاں جو ریلوے ہے, قدیمی ریلوے, وہ سن 1870 میں انگریز نے بنائی تھی اور ابھی تک وہی چل رہی ہے. تو اس حوالے سے یہ ایک بالکل لیٹسٹ چیز ہے جو نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ بنی ہوئی ہے. یہ ایک ہی 6-7 بوگیوں کو ملا کے ایک ہی بہت لمبا ڈبہ بنایا گیا ہے جس میں ایک سرے سے دوسرے سرے تک بیچ میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. بوگیاں آپس میں ایسی جوڑی گئی ہیں کہ بیچ میں سارے راستہ کھلا ہے. تو ایک لمبی راہداری اور دونوں طرف سیٹیں ہیں, بڑی پیاری سٹیل کی سیٹیں ہیں انبریکیبل قسم کی, اور بیچ میں راستہ کھلا ہے. تو جس کو سیٹ ملیں وہ سیٹوں پر بیٹھ جاتا ہے, ورنہ کھڑے ہونے کے لیے بھی اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ لٹکے ہوئے ہیں جس کے آسرے سے بندہ آرام سے کھڑا بھی ہو سکتا ہے. جا بجا سٹیل کے خوبصورت ڈنڈے بھی لگے ہوئے ہیں, راڈز لگے ہوئے ہیں جن کو پکڑ کے بندہ خوب انجوائے کرتا ہے. اور یہاں پہ تھکاوٹ کا شائبہ بھی نہیں ہوتا. تو ہر طرف انجوائمنٹ ہوتا ہے, لوگ بڑے مطمئن, خوش باش اور بھرپور لطف اندوز ہوتے ہیں اس سفر سے. اگرچہ مختصر ہوتا ہے, کوئی بہت لمبا سفر نہیں ہے. اگر ہم چبرجی سے ڈیرہ گجراں کی طرف جائیں تو بیچ میں 8-10 سٹاپ آتے ہیں, ہر 2-3 منٹ کے بعد سٹاپ آتا ہے. اور ہارڈلی یہ کوئی
20 मिनट तक बंदा डेरा गुजरा तक पहुंच जाता है, जो कि आखिरी बस स्टॉप है। तो दोस्तों इस रूट की एक बड़ी खूबी ये है कि ये तकरीबन पूरे लाहौर को सेंटर में से क्रॉस करता है। तो इस तरह बहुत ज़्यादा से ज़्यादा बस्तियाँ, आबादियाँ, ज़्यादा से ज़्यादा लाहौर जो है वो इससे इस्तिफ़ादा कर सकता है। तो ये ठोकर न्याज बेग से जो शुमाली पंजाब का एक सिरा है, वहाँ से शुरू होकर जनूबी पंजाब के आखिरी सिरे यानी डेरा गुजरा तक जाता है। तो बीच में तकरीबन सारा लाहौर आ जाता है। तो इस तरह ये ज़्यादा लोग लुत्फ़ हो गए। अभी हम रेलवे स्टेशन से गुजर रहे हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे शानदार किस्म का ये पुराने रेलवे ट्रैक और बोगियाँ और उनके गोदाम हैं। तो हम रेलवे स्टेशन क्रॉस कर रहे हैं। तो ये देखें कि आज से 2 सदियाँ पहले जो रेलवे का आगाज़ हुआ था, अब वो किन जिद्दत की बुलंदियों को छू रहा है। अब ये जो ऑरेंज ट्रेन है, ये बड़ा शानदार यानी इलेक्ट्रिक ट्रेन है। और एक वक्त में बाप के डब्बों से जो रेलवे ने आगाज़ लिया था, तो अब वो 2 सदियों के बाद किस कदर तरक्की पजीर हो के कहाँ तक पहुँच चुका है। ये बड़ा एक शानदार यानी इंसानी ज़हन के इर्तिका है, साइंस का इर्तिका है, और ये सारा कुछ एक देखने से ताल्लुक़ रखता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि बीच बीच में स्टॉप्स आ रहे हैं छोटे। हर नया स्टॉप पे चंद सेकंड के लिए रुकती है। सवारियाँ जिन्होंने उतरना होता है, पैसेंजर्स, वो उतर जाते हैं। जो नए एंटर होने होते हैं वो दाखिल हो जाते हैं, और चंद सेकंड के बाद दरवाजे ऑटोमेटिकली बंद हो जाते हैं। और ट्रेन के दरवाजे बंद होने के बाद ट्रेन मुकम्मल सेफ हो जाती है। बाहर से कोई चीज़ ना अंदर आ सकती है, ना अंदर से बाहर जा सकती है। तो बाहर मौसम जैसा भी हो, अंदर उन्होंने एक मॉडरेट किस्म का मौसम का रखा होता है। अब सर्दियाँ हैं तो अंदर बिल्कुल सर्दी नहीं लगती। इस तरह गर्मियाँ होगी तो यकीनन AC वगैरह ऑन होंगे। तो एक बहुत ही लग्जरी किस्म का सफ़र, बहुत इंजॉयमेंट और भरपूर तस्कीन आमेज़ जो सफ़र है। तो ये हमारे साथ मोबी साहब हैं। ये थोड़ा मेंटली अपसेट हैं, लेकिन बहुत ज़हीन है, नहायत ज़हीन। इनकी ज़हानत हैरान कर देती है। बोलने में इनको दिक्कत होती है, अदरवाइज़ ये बहुत ही जीनियस बंदा है, जो बचपन से इसे लाहौर में जहाँ कहीं भी छोड़ दिया जाए या किसी जगह को एक दफ़ा देख लेता था, तो ये खुद बखुद ही पैदल या किसी रक्शे पे या लिफ्ट लेके वहाँ पे पहुँच जाता था। तो बहुत ज़हीन बंदा है जी ये। तो वो कहते हैं ना कि किसी से अल्लाह पाक को एक चीज़ अगर उसकी से डिसेबल करता है, तो उसकी बाकी जो हिस्से होती हैं वो बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो जाती हैं। तो ये मोबी साहब की कुछ ऐसी पोजीशन है। तो ये अब जो बाकी बच्चे हैं वो भी खूब इंजॉय कर रहे हैं, और जनाब पूरी फैमिली खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रही है। तो हमारा सफ़र जारी है दोस्तों, आप हमारे साथ हैं। पिछली वीडियोज़ में भी आपने देखा कि हमने आपको पूरी इस ट्रिप की सैर करवाई। तो अब भी हमारा ये चल रहा है। तो हर स्टेशन के बाद ट्रेन कुछ सवारियाँ लेती है, कुछ उतर जाती हैं, तो ये सिलसिला जारी है। तो हम जा रहे हैं डेरा गुजरा की तरफ। डेरा गुजरा दोस्तों एक स्टॉप है पुराना। ये जलो मोड़ की तरफ जाएं तो जलो मोड़ से चंद किलोमीटर पहले 4 किलोमीटर पहले डेरा गुजरा स्टॉप आता था। तो चूँकि वहाँ पर तक है ये ऑरेंज ट्रेन, तो इसलिए अब उसका ये यानी नाम भी मशहूर हो गया। तो डेरा गुजरा से आगे जलो मोड़ है, हार्डली 3-4 किलोमीटर। तो उसके बाद आगे वाघा बॉर्डर भी मज़ीद 5-6 किलोमीटर मज़ीद है। तो यानी ओवरऑल ये हम इस तरफ वाघा बॉर्डर की साइड पे जा रहे हैं। डेरा गुजरा उस साइड पे है। डेरा गुजरा से उतरे तो आगे 10-12 किलोमीटर मज़ीद वाघा बॉर्डर है, जहाँ से आगे इंडिया शुरू हो जाता है। तो आज नौब्याता जोड़े की, बल्कि रिमशा जो उनकी वाइफ है, उनका ख्वाहिश थी कि वाघा बॉर्डर पे भी जाया जाए। तो आगे देखते हैं कि क्या हालात हैं, क्योंकि टाइम का भी कुछ हिसाब होता है कि वाघा बॉर्डर 4 बजे तक खुला होता है। तो हम देखते हैं कि किस वक्त तक हम वहाँ पर आखिरी बस स्टॉप तक पहुँचते हैं, आखिरी ऑरेंज स्टॉप तक यानी डेरा गुजरा तक। तो वहाँ पर अगर हमारे पास टाइम की लिमिट हुई तो हम आगे वाघा बॉर्डर तक भी जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर आगे GT रोड है। तो वहाँ पे ट्रैफिक के कोई मसला नहीं है, रिक्शे चलते हैं और भी ट्रैफिक के मुख्तलिफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलती है। तो मुमकिन है कि हम आगे वाघा बॉर्डर तक भी जाएँ। तो सफ़र हमारा जारी है जी। आप देख सकते हैं खिड़की से बाहर के मनाज़र, खुला आसमान, नीला आसमान, और पूरा लाहौर की बिल्डिंगें और घर, बस्तियाँ,
تو بہت دلکش نظارہ ہے جی، مزہ آ جاتا ہے اورینٹ ٹرین کا سفر کر کے. تو یہ ہمارے نوجوان ساتھی، یہ دلہا ہیں اور ساتھ میں میرا بیٹا ہے رباز، تو وہ بھی خوب انجوائے کر رہے ہیں. اور جناب ہمارا سفر جاری ہے. اور یہ جناب گپیں لگ رہی ہیں. یہ موبی صاحب ہیں، یہ آفاق کے چھوٹے بھائی ہیں. جیسا کہ آپ کو بتایا کہ تھوڑا سا مینٹلی ڈس آرڈر ہے ان کا، لیکن اس کے حوالے سے بہت ذہین ہے. تو جناب یہ ایک اور کوئی سٹاپ آ گیا ہے. تو اسی طرح ہم رکتے چلتے بڑھتے آگے بڑھ رہے ہیں، اور آپ کو بھی اپنے ساتھ ہم لے کے اس سفر میں نکلے ہوئے ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اسے انجوائے کر رہے ہوں گے. اور دوستو ہمارا سفر جاری ہے ابھی. تو زندگی ایک سفر ہے سہانا، یہاں کل کیا ہو کس نے جانا. تو دوستو زندگی اسی کا نام ہے، زندگی چلتے رہنے کا نام ہے، زندگی ایک سفر ہے. کل کی فکر چھوڑیں، جو گزر گیا اسے بھی بھول جائیں. جو لمحہ موجود ہے اس کو انجوائے کریں. تو اس کا یہی طریقہ ہے کہ آگے پیچھے کی فکر چھوڑیں اور لمحہ موجود میں جئیں. تو جی یہ بچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ خوب انجوائے کر رہے ہیں. وہ ایک سرے سے دوسرے سرے تک جاتے ہیں، چونکہ یہاں پر کوئی رسک نہیں ہے. جب ٹرین چل رہی ہوتی ہے تو سب کچھ بند ہو جاتا ہے، دروازے وغیرہ تو مکمل طور پر یہ لاک ہوتی ہے. تو اس لیے کسی قسم کا اندیشہ نہیں ہوتا. تو والدین بھی بچوں کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں کہ جی خوب انجوائے کریں. تو بچے تو پھر ایسی چیزوں کو، ایسے موقعوں کو بڑا تلاشتے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں جی ٹرین اونچائی پہ جا رہی ہے اور باہر کے مناظر کیسے خوبصورت ہے. لیں جی ہم آخری اپنے سٹاپ پر آ گئے ہیں، ڈیرہ گجراں، اور یہ ساری ہم فیملی اکٹھی ہو کے باہر نکل رہے ہیں. تو باہر کے مناظر آپ دیکھ رہے ہیں. یہ ساری پبلک جو ہے ٹرین سے اتر رہی ہے، چونکہ یہ آخری سٹاپ ہے. تو زیادہ تر دنیا، اور بلکہ زیادہ تر کیا سارے ہی پیسنجرز یہاں پر اتر جاتے ہیں. تو یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں، بھیڑ سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اب ٹرین مکمل خالی ہو رہی ہے. تو چونکہ یہ آخری سٹاپ ہے تو فیملیاں نیچے اتر کے جناب نیچے جائیں گی. پہلے چونکہ آپ کو بتایا کہ یہ اوپر تیسری منزل پہ ہے، اس سے نیچے جو ہے وہ اسٹیشن ہے جہاں سے ٹکٹس وغیرہ خریدی جاتی ہیں، لاؤنج ہے. تو اس سے نیچے برقی سیڑھیوں سے جائیں تو نیچے مین روڈ ہے جو. تو جی یہ ڈیرہ گجراں چکہ ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ باڑے بھی ہیں، اور یہاں پہ یہ موٹر وے ہے پیچھے. اصل میں یہ علاقہ پہلے لاہور سے باہر ہوا کرتا تھا، لیکن یہ رنگ روڈ بنا ہے جو پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہے. تو رنگ روڈ چونکہ لاہور کے باہر انہوں نے چاروں طرف بنایا ہے ایک گول چکر میں. تو رنگ روڈ کے اندر جو چیزیں آئیں تو پھر وہ بھی لاہور میں شامل ہو گئی. اس طرح یہ جو لاہور کے سے باہر کی بستیاں تھیں ان کا بھی نصیب کھل گیا اور وہ بھی لاہور میں شامل ہو گئیں. اور رنگ روڈ کے اندر ان کی پھر ویلیو بہت بڑھ گئی. جو پہلے بہت سستی زمینیں تھیں رنگ روڈ کے اندر آنے کی بنا پر بہت مہنگی ہو گئیں. لیں جی ہم ڈیرہ گجراں کے سٹاپ سے اتر کے ابھی ہم باہر نکلیں گے. اگر ہم نے جلو موڑ کی طرف نہ جانا ہوتا، یعنی واگا باڈر کی طرف، تو ہم دوسری طرف سے نئی ٹکٹ خرید کے دوسری طرف اپنا واپس چبرجی کی طرف آتے. لیکن ابھی چونکہ نوبیاہتا جوڑے کا اور دلہن کا کی یہ خواہش ہے کہ واگا باڈر پر بھی جایا جائے، تو ہم ابھی اسٹیشن سے باہر نکل رہے ہیں. تو ہم باہر دیکھتے ہیں کہ وہاں سے ٹرانسپورٹ کے کیا پوزیشن ہے اور ٹائمنگ کیا ہے، کہ کیا ہم یہ جو واگا باڈر کا ٹرپ ہے وہ کر سکتے ہیں. تو یہ باہر کے مناظر بھی آپ دیکھ رہے ہیں. یہ باہر جناب بھینسوں کے باڑے ہیں، چھپڑس ہیں، چھپڑ کہہ رہا ہوں، چھپڑ ہی ہوتے ہیں جو جہاں پہ پانی بارشوں کا جمع ہوا ہوتا ہے. تو یہ نیچے اترنے والی سیڑھیاں، اور ساتھ میں یہ ادھر وہ جو جی ٹی روڈ ہے وہ بھی چل رہا ہے. تو رکشے ٹریفک رواں دواں ہے. تو یہ دوستو ہم یہاں سے نیچے اترے ہیں. تو باہر ہم پتہ کریں گے کہ کیا پوزیشن ہے. کیا ہم آج اس وقت پہ، چونکہ ابھی ہمارے پاس ابھی تقریباً 3:30 بجنے والے ہیں، تو کیا اتنا ٹائم ہے ہمارے پاس کہ ہم واگا باڈر جائیں اور وہاں پہ ہم اس کو بھی وزٹ کر کے آ سکتے ہیں. تو یہ معلومات ہم ابھی باہر لیں گے کسی رکشے والے سے، کسی پبلک ٹرانسپورٹ سے، کیونکہ ان کا روز کا کام ہوتا ہے. یہاں پہ اسی طرح لوگ آتے ہیں اور وہ پھر ان کو ہر جگہ کا پتہ ہوتا ہے. تو یہ جی اندر جتنا وی آئی پی مال تھا ایسے لگتا تھا جیسے یورپ میں ہے. تو باہر نکلے ہیں تو پتہ چل گیا کہ ہم پاکستان میں آ گئے ہیں. ارد گرد آپ دیکھ رہے ہیں کہ کچھ صفائی ستھرائی کے کچھ ایسے اچھے معیار نہیں ہے ابھی پاکستان میں. تو پھر جلد ہی بندے کو پتہ چل جاتا ہے کہ ابھی ہم پاکستان میں ہیں. تو یورپ کا جو ماحول ہے وہ صرف اندر رہنے کی حد تک ہے. تو دوستو
یہ ہم اسٹیشن سے باہر آ گئے ہیں. یہ ڈیرا گجراں کا اسٹیشن ہے اور سامنے جو آپ اوپر دیکھ رہے ہیں رنگ روڈ وہ گزر رہا ہے, یہ ایئرپورٹ کی طرف جا رہا ہے. تو یہ پورے لاہور کے گرد گھومتا ہے اور بڑا شاندار پروجیکٹ ہے جس کی بنا پہ لاہور میں سفر کرنا بڑا آسان ہو گیا. اگر کہیں دور آپ نے جانا ہے تو آپ رنگ روڈ پہ چڑھ جائیں جیسے کہ باقی دنیا کے ممالک میں. تو ابھی یہ آفاق نے پتہ کیا رکشے والوں سے, تو انہوں نے بتایا کہ وہ 4 بجے تک واگا بارڈر ہوتا ہے, تو آپ کے پاس ٹائم کم ہے, آپ دیکھنا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. تو دوستو پھر ہم نے ڈیسائیڈ یہی کیا کہ آج رہنے دیتے ہیں, پھر کسی وقت مناسب ٹائم پہ اگر آئیں گے, جلدی ذرا آ جائیں گے تو ہم پھر واگا بارڈر پہ جائیں گے اور آپ کو بھی وہاں کی سیر کروائیں گے. تو سر دست اب یہ پلان ہوا ہے کہ ہم یہاں سے ہی واپس جائیں گے. تو اس سے پہلے یہاں سے ہم نے کچھ ریفریشمنٹ لی, کچھ ڈرنکس لیے اور یہ ادھر ایک پٹھان چھلیوں والا ہے اور یہ جو دانے بھوننے والا ہے. تو یہ اسٹیشن دیکھیں جی, نیچے روڈ سے اوپر دیکھتے ہیں تو پتہ نہیں چلتا کہ اتنا بڑا اسٹیشن ہوگا یا ایئرپورٹ جیسا ماحول ہوگا, لیکن جانے پہ بندے کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی کہ یار یہ کیا کمال پروجیکٹ ہے. یہ اندر سے ایسا کھلا ڈلا کہ جیسے بندے کو لگتا ہے کہ بندہ ایئرپورٹ پر آ گیا. تو یہ دوستو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ صفائی کا کوئی اتنا اچھا معیار نہیں, اور یہ ارد گرد جو ہمارے ہاں مختلف کوڑا کرکٹ پھیلا ہوا ہے, تو یہاں پر بھی ڈیوٹی ہونی چاہیے گورنمنٹ کی طرف سے یا کوارنٹین کے کوئی عملہ ہونا چاہیے, صفائی کا بھی ہونا چاہیے جو اس چیز کا بھی خیال رکھے. تو بہرحال ابھی ہمارے ہاں ہمارے ملک میں صفائی کے وہ معیار نہیں ہے جو عالمی سطح پر یا باقی ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا ہے, کیونکہ ابھی ہم ترقی یافتہ ہوئے ہی نہیں, ابھی ہم ترقی پذیر ہیں. تو انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ ہم بہت جلد ترقی یافتہ ممالک کے ساتھ میں بھی شامل ہو جائیں گے, اگر ہم ہماری ترقی کی رفتار اور جو ہماری موجودہ گورنمنٹ کے جو پالیسیز ہیں اور جو بنیادوں پر کام ہو رہا ہے اور ہماری انڈسٹری دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہونے جا رہی ہے, تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ بہت جلد آنے والے چند سالوں میں پاکستان کا شمار بھی دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں ہو جائے گا انشاءاللہ. تو دوستو آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسافر آ رہے ہیں جا رہے ہیں اور ایک رونق کا سما ہے, ایک میلے کا سا سما ہے. تو یہ جناب بچے اور یہ موبی صاحب جو ہیں وہ اس کو لطف اندوز ہو رہے ہیں, قبول کر جاتے ہیں, باہر جاتے ہیں. تو اس طرح یہ بڑا دلچسپ قسم کا ایک سلسلہ چل رہا ہے. تو ابھی یہاں سے یہ پٹھان آپ کو پورے پاکستان میں مل جائیں گے جو یہ چھوٹی سی اپنی ایک وہ بناتے ہیں ریڈی, اور اس کے اوپر چھلیاں اور یہ مختلف قسم کے مونگ پھلی اور اس طرح کے یہ ساری چیزیں یہ بون کے, چونکہ اب کل سردیوں کا موسم ہے تو خوب ان کا سیزن لگتا ہے. تو ہم نے بھی یہاں سے یہ خریدی ہے تھوڑی سی مکئی کے جو ہیں وہ بھجی ہوئی مکئی کے دانے. تو یہ جناب اور باز لے کے آیا, لیکن یہ تھوڑی سی دوسری تھی گیلی والی, تو میں چاہ رہا تھا کہ تھوڑی سی کڑک والی ہو جو کرنچی ہوتی ہے. تو پھر ہم نے دوبارہ اس سے وہ بدلا کے وہ کرنچی والی لی. تو یہاں پر اور بھی کافی سارے گاہک ہیں, فیملی, بچے, چونکہ آپ کو پتہ ہے یہ سارے لوگ شوق سے ان چیزوں کو کھاتے ہیں. تو ہے بھی بڑی اچھی ریفریشمنٹ بجائے اس کے کہ آپ کوئی جنک لیں. تو یہ جی ڈیرا گجرا ہے اور یہ گجر صاحب جا رہے ہیں اور اس کے ساتھ یہ اس کی بھینسیں جا رہی ہیں. تو بڑا یعنی اب لاہور میں شہروں میں یہ مناظر نہیں نظر آتے, لیکن یہ چونکہ ڈیرا گجرا ہے اور گجروں کے باڑے یہاں پر بڑے مشہور ہیں اور بھینسیں, تو وہ بھی نظر آتے ہیں. تو جی ابھی ہم نے یہ سارا اپنی ریفریشمنٹ بھی مکمل کی اور ابھی ہم یہاں سے واپس جا رہے ہیں. تو واپسی پہ ہم دوبارہ ٹکٹس خریدیں گے. دوستو آپ کو شاید اس بار نہیں میں نے بتایا, یہاں پہ 40 روپے کی ٹکٹ ہے ایک سائڈ پہ. تو آپ پورا یہاں سے فرض کر لیں آپ ڈیرا گجراں سے 40 روپے کی ٹکٹ لیتے ہیں, تو آپ ڈیرا گجراں سے لاہور کے دوسرے کونے پر انتہائی کونا جو ہے شمالی طرف ٹھوکر نیاز بیگ, ان 40 روپے میں آپ وہاں تک جا سکتے ہیں. پھر وہاں سے اتر کے 40 روپے کی ایک اور ٹکٹ لے کے آپ واپس یہاں پہ آ سکتے ہیں. تو اس طرح یہ کافی سستا ایک اور بڑا شاندار یعنی ایک سہولت ہے عوام کے لیے, جس پہ اگرچہ گورنمنٹ کو سبسڈی دینی پڑے گی, جو کیونکہ یہ کافی مہنگا اور بڑا مطلب کہ عالمی معیار کا ایک پروجیکٹ ہے. تو اس پہ ظاہر ہے ٹکٹ بھی یہ بہت سستی ہے, گورنمنٹ سبسڈی کے ساتھ دے رہی ہے, تو اس میں گورنمنٹ کو کافی ساری اپنی جیب سے دینا پڑے گا. لیکن چلیں عوام کے لیے ایک بڑی زبردست سہولت بھی ہے اور تفریح بھی ہے, انجوائمنٹ بھی ہے. تو لوگ اس سے بھرپور استفادہ کر رہے ہیں. آج اتوار ہے اور عمومی طور پہ مارکیٹیں تو ظاہر ہے بند ہیں, اور ادارے, تعلیمی ادارے اور سب کچھ, اور کرونا کا بھی ایک دوبارہ سے خطرہ منڈلا رہا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں گے کہ بہت
रश है, पब्लिक बहुत ज़्यादा आई हुई है। तो ये मनाज़र बड़े खूबसूरत आप देख रहे हैं। तो अभी हम जब ट्रेन में दाखिल हो गए तो यहाँ पर आप देखेंगे कि बहुत रश है। बज़ाहिर स्टेशन पे अभी इतना रश नहीं नज़र आ रहा, तो लेकिन जो ही हम ट्रेन में दाखिल हो गए, हम पहली ट्रेन में तो हम नहीं जा रहे क्योंकि अभी हम ऊपर आए ही हैं, तो हमें ऐसी कौन सी जल्दी है कि हम फटाफट शामिल हो जाए। तो हम तो एंजॉयमेंट के लिए आए हैं, पिकनिक के लिए आए हैं, तो हम आराम आराम से सब चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, मुशाहिदा कर रहे हैं और उसको यानी स्टडी कर रहे हैं और खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। तो ये जी वो ट्रेन तो चली गई, तो हम नहीं, ये थी भी शायद दूसरी साइड वाली या हमारी साइड वाली है। तो अभी हम अगली जो ट्रेन आएगी तो हम उस पर जाएंगे इंशाल्लाह। तो तब तक आपको स्टेशन के मनाज़र दिखा रहे हैं और लोग जो हैं बड़े इश्तियाक से इधर उधर घूम रहे हैं, हमारी फैमिली, बच्चे भी, और ये नौबयाता जोड़ा भी खूब खुशियों से लुत्फ़अंदोज़ हो रहा है। और ये मियाँ बीवी जनाब अभी नई इनकी शादी हुई है 1 हफ़्ता पहले। तो जनाब ये स्टेशन की ऊंचाई से आप देखें तो इर्द गिर्द का जो मनाज़र हैं, क्योंकि आपको बताया कि ये लाहौर से बाहर का इलाका था, तो अभी ये बहुत डेवलप नहीं है, लेकिन अब चूँकि ये यहाँ पे ऑरेंज ट्रेन का भी स्टॉप आ गया और रिंग रोड भी, तो अभी आहिस्ता आहिस्ता हो जाएगा डेवलप। लेकिन जी हमारी ट्रेन आ गई है, तो अब हम इसमें शामिल हो के वापस जाएंगे चुबुर्जी की जानब। तो ये जनाब हम डेरा गुजरा से दोबारा सवार हो चुके हैं और ये जनाब अभी तो हमें यहाँ पे सीटें भी मिल गई हैं, लेकिन आगे बहुत रश हो जाएगा। तो अभी तो सरदस इसमें काफ़ी सीटें खाली नज़र आ रही हैं, लेकिन चूँकि मुसाफिर सवार हो रहे हैं तो आस्ता आस्ता यहाँ पर बहुत रश होने वाला है। तो ये जनाब फैमिलियाँ, बच्चे और जनाब ये एक बहुत ही दिलकश समा है, देखने के नज़ारे हैं, लोगों के चेहरों से खुशियाँ, उनका जोश व खरोश, उनका इश्तियाक, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। ये जी दोनों कज़न है, मेरा बेटा रबाज़ और आफाक दुल्हा, तो बचपन के दोस्त भी हैं, क्लास फेलोज, और ज़ाहिर है कज़नों के बीच में एक मोहब्बत होती है। मोबी भी आ गया है जी। तो ये जनाब तो अभी हम सवार हो चुके हैं और ट्रेन का सफ़र शुरू हो चुका है। तो ये जनाब अभी हम वापस जा रहे हैं चुबुर्जी की तरफ, जहाँ से हम आए थे। तो हमारा कह लें कि अभी अगले चंद मिनट्स में हमारा सफ़र अपने इख्तिताम को पहुंचेगा। तो हम तो खूब इंजॉय कर रहे हैं और लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। उम्मीद है कि आप भी हमारे साथ इसको इंजॉय कर रहे होंगे। तो दोस्तों, ये लाहौर वालों को अल्लाह पाक ने एक बड़ी नेमत से नवाजा है। तो हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक करे कि पाकिस्तान के तमाम शहरों को अल्लाह ऐसी नेमतों से नवाजे और इस तरह की तरक्की और खुशहाली का सफ़र जो है वो जारी रहे। तो दोस्तों, ये वापसी के सफ़र में हम जा रहे हैं। तो अभी जो स्टॉप आएंगे तो बहुत रश होने जा रहा है, बहुत पब्लिक, इसे चूँकि अब दोपहर का टाइम है, ये 3-3:30 के बाद 4 बजे का टाइम है, तो लोग दोपहर के खाना वगैरह खा के फ़ारग होके तो अब निकलेंगे तो कोई लाहौर की सियाहत के लिए और कोई ऑरेंज ट्रेन पे सफ़र के मज़े लेने के लिए। तो ये आप देख रहे हैं कि आस्ता आस्ता रश बढ़ता जा रहा है। जो स्टार्ट में खाली सीटें थी, अब वो सीटें तो भर ही चुकी हैं और बीच में भी लोग खड़े हुए हैं। तो ये एक बड़ा क्यूट सा बच्चा आपको दिखाते हैं। ये जनाब, ये छोटा सा बच्चा है और वो भी बड़ा हैरत से ये सारे मनाज़र देख रहा है, अपनी माँ की गोद में है, गोद में नहीं बल्कि वो गोद ही कह सकते हैं। तो ये जनाब अब आप देख रहे हैं कि ट्रेन मुकम्मल तौर पर भर चुकी है और जनाब हमारा सफ़र वापसी लाहौर की जारी है। तो जनाब इस रूट पे आते हैं दरोगा वाला, सलामतपुरा और जनाब शालामार बाग आता है। एक बार हमारा जी चाहा कि हम शालामार बाग उतर के शालामार बाग भी देख लें, क्योंकि अभी तक हमने नहीं देखा। एक बड़ी शानदार तारीखी वो एक मुग़लों के दौर का एक शालामार बाग है। तो फिर हमने सोचा कि फिर किसी दिन आएंगे, तो बाहर से ही हमने बड़ा उसका दिलकश नज़ारे थे वो किया। चूँकि हम ऊंचाई पे होते हैं तो नीचे से सब नज़र आता है। तो ये क्यूट सा बच्चा आप देखिए, वो भी कैमरे को बड़ी हैरानी से देख रहा है। तो ये जनाब दुल्हन है और ये जनाब फैमिली और जनाब एक और जोड़ा है। ये खातून ने बड़ा खूबसूरत सा लिबास पहना हुआ है, तो उसके बच्चे और उसका ख़ावंद भी साथ है। तो ये बच्चा भी हैरानी से पूरी दुनिया को देख रहा है और ट्रेन को देख रहा है, लोगों के चेहरों को इश्तियाक से देख रहा है। तो ये जनाब आप देखें कि अब ट्रेन मुकम्मल भर चुकी है और लोग इसमें खचाखच भरे हुए हैं। तो जिस तरह इंडिया और पाकिस्तान के मैचों में क्रिकेट का स्टेडियम खचाखच भरा होता है, तो इसी तरह ये हमारी ऑरेंज ट्रेन जो है इस वक्त खचाखच भरी हुई है।
تو سفر ہمارا جاری ہے جی. ہم واپس جا رہے ہیں چبرجی کی جانب جہاں سے ہم نے اپنے سفر کا آغاز کیا تھا. تو ہم خوب لطف اندوز ہوئے ہیں. تو ہم اب پوچھیں گے اپنے جو ہمارے ساتھ جو آج کے مہمان ہیں, یہ جو نوبیاتا جوڑا ہے, اس کے تاثرات جانیں گے, بچوں کے جانیں گے کہ انہوں نے کیسا اس سفر کو انجوائے کیا ہے یا نہیں کیا. تو ابھی چند منٹ میں ہمارے سفر کا اختتام ہو جائے گا. تو میں نے بتایا کہ ہم اس راستے میں آتے ہیں شالیمار باغ, اس کے بعد آگے انجینئرنگ یونیورسٹی آتی ہے UET, اور اس کے بعد جناب اور چند سٹاپ آتے ہیں لکشمی اور GPO, انارکلی, اور اس کے بعد چبرجی. تو ہمارا سفر تقریباً اختتام پذیر ہے, کچھ تھوڑا سا سفر باقی ہے. تو انشاءاللہ اگلے چند منٹ میں ہم اپنے منزل پہ پہنچ جائیں گے, اور اس طرح ہمارا یہ آج کا ایک اور یادگار ٹور جو ہے اپنے اختتام کو پہنچے گا. تو دوستو, امید کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھ آپ نے بھی اس سفر کو انجوائے کیا ہوگا, اور آپ کے دل میں بھی اشتیاق پیدا ہوا ہوگا کہ آپ بھی یہاں پر آئیں. تو ضرور آئیں جی. یہ کوئی بہت مہنگا پروجیکٹ نہیں ہے, جیسا کہ آپ کو بتایا کہ صرف 40 روپے کی ٹکٹ ہے, تو جس میں ایک بھرپور مزیدار اور ایڈونچر کا سفر جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. تو کرنا چاہیے جب چھٹی ہو. اگر آپ لاہور رہتے ہیں, لاہور کے گرد و نواح میں رہتے ہیں, بلکہ لاہور سے 100 کلومیٹر دور بھی رہتے ہیں, تو یہ 1 ڈے ٹرپ ہے. صبح یہاں پہ آئیں, کسی بھی جگہ پہ اپنی گاڑی یا پبلک ٹرانسپورٹ سے اتریں, اور ٹرین میں سوار ہوں, اور اس کو ایک طرف سے جائیں, دوسری طرف سے واپس آ جائیں. تو ایک یادگار قسم کا یہ آپ کا ٹرپ ہوگا, جسے آپ بہت انجوائے کریں گے, یہ گارنٹی ہے. تو دوستو, یہ ہم جناب اپنی منزل کی جانب, اور اب آ گیا ہمارا چبرجی کا اسٹیشن. تو یہاں پہ ہم نے یہ نوبیاتا جوڑے سے ان کے تاثرات جانے, لیکن پتہ نہیں کیا ہوا کہ ہماری جو ساؤنڈ تھا, مائک تھا, وہ پتہ نہیں اس میں کیا ایشو تھا کہ ان کی آواز ریکارڈ نہیں ہو پائی. تو معذرت ان سے بھی اور آپ دوستوں سے بھی کہ ہم آپ کو ان کے تاثرات اور ان کے جو ریمارکس تھے وہ اب تک نہیں پہنچا پائے کسی ٹیکنیکل فالٹ کی بنا پر. لیکن آپ ان کے چہروں سے ہویدہ جو خوشیاں ہیں ان سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں ان کا جوش و خروش کا, اور ان کا کہ انہوں نے کیسا اس کو انجوائے کیا ہوگا. تو وہ بہت کہہ رہے ہیں کہ ہم اس سے لطف اندوز ہوئے, بڑا شاندار پروجیکٹ ہے, اور گاہے بگاہے آئندہ بھی یہاں پر آتے رہیں گے کیونکہ یہ تو بہت آسان ہے. تو یہ جناب نوبیاتا جوڑے کے تاثرات ہم نے جانے. اس کے بعد یہ بچیوں سے, یہ بچی تراوش ہے جی, یہ آفاق کی بھانجی ہے, تو وہ بھی کہہ رہی ہے کہ ہم نے بھی اسے بڑا انجوائے کیا, بڑا لطف اندوز ہوئے ہیں اور بہت مزہ آیا. تو یہ اس کی چھوٹی بہن ہے ملائکہ اروڑا نہیں جی, ملائکہ آصف, تراوش آصف اور ملائکہ آصف. تو بچیوں نے بھی سفر کو خوب انجوائے کیا ہے. تو ابھی ہمارے سفر کا اختتام ہوا ہے. تو دوستوں, امید کرتا ہوں آپ کو یہ سب پسند آئے گا. آپ دوستوں کا بہت